بسم اللہ الرحمن الرحیم. غصہ اور ضد ختم کرنا. یا نارکونی بردا وسلاما علی ابراہیم. غصہ اور ضد ختم کرنے کے لیے اس آیت کو روزانہ پڑھتے رہے. نیز جس کو تیز بخار ہو اس پر 7 مرتبہ پڑھ کر دم کرنے سے بھی انشاءاللہ عز و جل بخار جاتا رہے گا. جزاک اللہ.